अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर हामिद शाफ़ी और आप देख रहे हैं शाफिया सोशल मीडिया। शाफिया सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे आज जो सवाल है वो ये है, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत साहब, क्या लक्कड़ या पत्थर की तस्बीह ज़िक्र के लिए इस्तेमाल करना हराम है? इसी तरह डिजिटल काउंटर के इस्तेमाल की शरई हैसियत क्या है? तफसीली जवाब अनायत फरमाएँ ताकि लाखों लोगों की इस्लाह हो जाए, क्योंकि आज हर कोई माला तस्बीह और डिजिटल काउंटर इस्तेमाल कर रहा है। ये हैं जी अहमद नवाज साहब लाला मूसा से। बड़ा मुख्तसर सा सवाल है मगर बहुत ही टेक्निकल क्वेश्चन है। सवाल ये है, क्या लक्कड़ या पत्थर की तस्बीह ज़िक्र के लिए इस्तेमाल करना हराम है? इसी तरह डिजिटल काउंटर जो आप लोग हाथों में लिए होते हैं वो इस्तेमाल करना जायज़ है, यानी उसकी शरई हैसियत क्या है? तफसील से जवाब अनायत फरमाएं, क्योंकि आज हर कोई माला तस्बीह, यानी जिस तरह की ये तस्बीह है इसको माला तस्बीह भी कहा जाता है, ये तस्बीह या डिजिटल काउंटर इस्तेमाल कर रहा है। इससे पहले कि मैं इस सवाल का जवाब दूं, थोड़े दिन पहले मैंने एक बयान किया और उस बयान में मैंने इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह के कौल का हवाला दिया कि इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि वो लोग जो ज़ाहरी इल्म तो हासिल करें, वो लोग दीनदार तबका पेशवा ज़ाहरी अलूम तो हासिल करें मगर बातनी अलूम हासिल ना करें तो वो कौन है? फासिकीन है। यानी ऐसा कोई शख्स है वो दरसे नज़ामी पढ़ लेता है या दरसे नज़ामी कर लेता है, कुरान और हदीस का इल्म जो है वो हासिल कर लेता है, ज़ाहरियत का इल्म जो है वो हासिल कर लेता है, आलिम बन जाता है, मगर बातनी इल्म हासिल नहीं करता, अमलियात और रूहानियत को, तसव्वुफ को नहीं सीखता, तो इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने क्या फरमाया कि ये फासिक है। ये क्या है? फासिक है। और इसी तरह कोई शख्स बातनी अलूम हासिल कर लेता है, यानी अमलियात का इल्म हासिल कर लेता है, कुछ रूहानियत के बारे में सीख लेता है, मगर ज़ाहरी अलूम को वो नहीं सीखता, तो वो ज़ंदीक है। तो मैंने ये बात भी कही थी कि ज़िंदीक उसको कहते हैं जो अपने कुफर का भी मुनकर हो, जिसको मालूम ही ना हो कि मैं कुफरिया काम कर रहा हूं। तो फिर मैंने ये बात कहने के बाद या इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह का कौल बयान करने के बाद ये बात अर्ज की थी कि अगर इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह के इस कौल को कसौटी बना लिया जाए तो हमारा मजहबी तबका दो हिस्सों में तकसीम हो जाता है, या ये फासिकीन है तो या फिर ये ज़ंदीक है। अब इन फासिकीन ने या इन ज़ंदीकों ने दो मोहरें अपने पास रखी हुई हैं। कितनी मोहरें? दो। एक है बिदअत की मोहर और दूसरी है शिर्क की मोहर, यानी मुशरक की मोहर। जो मिलता है क्योंकि नाकस है, फिर जो उनके हथे चढ़ जाता है, किसी पे बिदअत की मोहर लग जाती है, ठप्पा लग जाता है, और किसी के मुशरक होने का ठप्पा लग जाता है, यानी मोहर लग जाती है। जब ये बयान ऑनर गया, लाखों लोगों ने इसको सुना, तो बहुत से लोगों ने मुझे ये फीडबैक दिया, यानी उन्होंने अपने तासुरात मेरे से शेयर किए कि हज़रत साहब आज हमें पता चला है कि ये जो बिदती हमें कहते हैं या मुशरक होने के फतवे देते हैं, ये तो खुद या फासिक हैं या खुद ये ज़ंदीक हैं। इनमें से किसी ने ज़ाहरी इल्म हासिल किया हुआ है और किसी ने बातनी इल्म हासिल किया है। दोनों अलूम इनके पास नहीं है, यानी ज़ाहिर का और बातन का इल्म इनके पास नहीं है। हाँ, लोग मौजूद हैं दुनिया में, इल्ला कलील, बहुत थोड़े। ढूंढने से भी आज आपको ऐसा बंदा नहीं मिलेगा जिसके पास ज़ाहरी इल्म भी हो और बातनी इल्म भी हो, बल्कि आपको लाखों नहीं करोड़ों लोग ऐसे मिलेंगे जो बातनी इल्म के मुनकर हैं। आप नहीं समझे मैं क्या बोल गया हूं। आपको हजारों नहीं
लाखों नहीं करोड़ों लोग ऐसे मिलेंगे जो बातनी इल्म के मुनकर हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ज़ाहरी अलूम भी अता किए कुरान और हदीस की शक्ल में, और बातनी अलूम भी अता किए। इसलिए उलमा कहते हैं, अल्लामा हिजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह का कौल है, अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह जैसी हस्तियां फरमाती हैं, जुनैद बगदादी जैसी हस्तियां फरमाती हैं, बा यजीद बुस्तामी जैसी हस्तियां फरमाती हैं कि जिसने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़ाहरी अलूम का इनकार किया काफर हो गया। अगली बात खुद समझो, मैं नहीं बोलता, अगली बात खुद समझो कि जिसने हुजूर के ज़ाहरी अलूम का इनकार किया वो क्या हो गया? काफर हो गया। अगर मुसलमान है तो मुर्तद हो गया, काफर हो गया। और जिसने फिर बातनी अलूम का इनकार किया उसके बारे में क्या कहते हो? क्या वो मुसलमान रहेगा? इसलिए इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि जिसने ज़ाहरी इल्म तो हासिल कर लिया मगर बातनी इल्म का मुनकर हो गया, वो हासिल ना किया, वो फासिक है। और जिसने बातनी इल्म कुछ ना कुछ हासिल कर लिया मगर ज़ाहरी इल्म जो है वो हासिल ना किया, उसको कोई अहमियत ना दी, तो वो जिंदीक है। तो यूं अल्लाह वालो आज जो मजहबी या दीनी तबका है वो इन दो ग्रोहों में तकसीम हो चुका है, यानी दोनों ही नाकस हैं, दोनों ही जाहिल हैं और दोनों के पास मोहर है। एक के पास है बिदअत की और दूसरे के पास है मुशरक की। बस बंदा हत्थे चढ़ना चाहिए, मैं चढ़ जाऊं या आप चढ़ जाएं। अब सुनो, ये जो बात मैंने कही ये आपको समझ आ गई? अब सुनो, 2004 या 5 में मैंने पहला उमरा किया। उस वक्त ये जो काउंटर तस्बीह है जिसके बारे में ये सवाल किया गया है कि डिजिटल काउंटर के इस्तेमाल की शरई हैसियत क्या है, उस वक्त ये डिजिटल काउंटर नया नया आया था, अभी पाकिस्तान में दस्तयाब नहीं था। मैंने मदीना पाक में किसी के हाथ में ये देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपने लाख मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है या लाख मरतबा कोई इस्म पढ़ना है, तो ये तो बड़ी आसानी है। तो मैंने उनसे लेकर देखा, फिर मैंने पूछा ये कहाँ से मिलता है। उन्होंने मुझे कोई दुकान बताई मदीना पाक में, फिर मैं वहां से लेकर आया, बल्कि काफ़ी सारे लेकर आया। पाकिस्तान में आके मैंने लोगों को तकसीम भी किए। उस वक्त पाकिस्तान में ये डिजिटल काउंटर दस्तयाब नहीं थे। अब सुनो हुआ क्या, मैं वो डिजिटल काउंटर अपने हाथ में पकड़ के मामूल के मुताबिक, जिस तरह आजकल आप लोग जो है विर्द कर रहे होते हैं, दुरूद पाक पढ़ रहे होते हैं, मैं मदीना पाक में असर और मगरब के दरमियान जहाँ पे छतरियाँ हैं, जहाँ पे अक्सर पाकिस्तानी बैठते हैं, अब मैं वहाँ बैठ के दुरूद पाक पढ़ रहा हूँ। एक छोटा सा बच्चा 8-9 साल का होगा, वहाँ का मुकामी अरबी, उसकी निगाह मेरे इस डिजिटल काउंटर पे पड़ी। तवज्जो है, उस मासूम बच्चे की निगाह किस पे पड़ी? काउंटर पे। मैं ये समझा कि जिस तरह मैं देखकर मुतासर हुआ था ये कोई नई चीज है, मैं अट्रैक्ट हुआ था, शायद ये बच्चा भी ये ख्वाहिश कर रहा है कि इसने क्या पकड़ा हुआ है। थोड़ी देर के बाद वो बच्चा मेरे आगे से गुजरा तो उसने मेरे हाथ पे पांव मारा, मेरे हाथ पे पांव मारा, जिस हाथ में मेरे डिजिटल काउंटर था। मैंने यही समझा या यही गुमान किया कि चलते चलते पांव लग गया, बात खत्म हो गई। थोड़ी देर के बाद वो बच्चा दोबारा गुजरा, फिर उसने पांव मारने की कोशिश की, मुझे मालूम हो गया, मैंने हाथ पीछे कर लिया। थोड़ी दूर जाकर वो खड़ा हो गया तो मुझे क्या कहने लगा? अखा मार लो तो कान साफ कर लो। मुझे क्या कहने लगा? हाजा बिद्दत, बिद्दत, बिद्दत। मासूम बच्चा है 8-9 साल का, उसकी इतनी ब्रेन वॉशिंग कर दी गई है, इतनी ब्रेन वॉशिंग कर दी गई है। एक मासूम बच्चा है 8-9 साल का, उसका जहन इतना पोल्यूटेड कर दिया गया है, इतनी उसकी ब्रेन वॉशिंग बुरे तरीके के साथ कर दी गई है। उस मासूम बच्चे के जहन में यह बात बिठा दी गई है कि जो नई चीज देखो, हमारे बड़ों ने तहकीक के दरवाजे बंद किए हुए हैं, इजादात के दरवाजे बंद किए हुए हैं, इज्तिहाद के दरवाजे बंद किए हुए हैं। जो नई चीज देखो या टेक्नोलॉजी देखो जिसका ताल्लुक कोई दीन के साथ डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हो, बिद्दत का ठप्पा लगा दो, मुशरक या शिरक का ठप्पा लगा दो। हलावलो अंदाजा करो हमारी जहालत का,
کہ ایک मासूम बच्चा है 8-9 साल का, उसको क्या मालूम शरीयत क्या है या फिक़ह के मसाइल क्या हैं। बस उसने एक नई चीज देखी कि ये अल्लाह का जिक्र या दुरूद पाक हाथ के पोरों पे या उंगलियों पे क्यों नहीं पढ़ रहा। तस्बीह पे पढ़ना या डिजिटल काउंटर पे पढ़ना बिद्दत है। अब सुनो, जो उससे भी ज्यादा तकलीफ दे बात है जिससे इंसान का कलेजा फट जाता है। मैं क्या हो गया? बिदती। एक 8-9 साल के बच्चे ने मुझे क्या डिक्लेयर कर दिया? बिदती, लेबल लगा दिया। हम हो गए बिदती, हम हो गए मुशरक हाजी जो पाकिस्तान से गए। क्यों? हमारे हाथ में तस्बीह है, लक्कड़ की या पत्थर की या डिजिटल काउंटर है, इसलिए हम हो गए मुशरक और हम हो गए बिदती। और मुनाफिकत का आलम यह है कि पूरे हरम में, चाहे वो मदीना पाक है चाहे वो मक्का है, जगह जगह पे तस्बीहों की दुकानें खुली हैं। बेचना बिद्दत नहीं है, बेचना कारोबार करना हराम नहीं है, शिर्क नहीं है। जो वहां से खरीद कर इस्तेमाल करे वो बिदती है, वो मुशरक है, ये है मुनाफिकत। तो इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह के इस कौल को सामने रखकर आप अपने दीनी तबके को परखा करो। या तो ये फासिक हैं तो या फिर ये ज़ंदीक हैं। किसी के पास ज़ाहरी इल्म है थोड़ा बहुत और किसी के पास बातनी इल्म है, कामिल आपको नहीं मिलता। तो अगर आप यही सवालात किसी कामिल से करोगे तो वो एक ही फिक्रे में जवाब देगा, सब कुछ जायज है। लक्कड़ की तस्बीह हो, पत्थर की तस्बीह हो, जिक्र के लिए इस्तेमाल करना हराम है? बिल्कुल हराम नहीं है, बिल्कुल जायज है। आप पाक चीज को गिनती के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पहले सहाबी रसूल हैं जिन्होंने अल्लाह के जिक्र के लिए तस्बीह बनाई, माला बनाई। ये बुनियाद रखने वाले हैं। उसके बाद इस तस्बीह को सूफिया के यहां रवाज देने वाले अबू हाशिम रहमतुल्लाह अलैह हैं। मैंने आपको तारीख भी बता दी है। उस जमाने में माला किसकी बनती थी? कंकरों की, रोड़ों की। लोग कंकरों के ऊपर या पत्थरों के ऊपर अल्लाह का जिक्र गिनते थे। समझ आ रही बात? फिर बाद में जो जमाना आया फिर उसको माला की सूरत में बना लिया गया, यानी उनको परो लिया गया। तो अबू हाशिम रहमतुल्लाह अलैह यानी 101 हिजरी में आकर उन्होंने बकायदा तस्बीह बनाकर उम्मत के सामने पेश की। उनकी खानकाह में जो सालकीन थे, मुरीदैन थे, वो बकायदा तस्बीह इस्तेमाल करते थे और वो तस्बीह खजूर की गुठलियों से बनी थी। खजूर की गुठलियों से बनी थी। वो एक क्या है? लक्कड़ है। वो लक्कड़ है और पाक लक्कड़ है। तो इसलिए लक्कड़ की तस्बीह बनी हुई हो या पत्थर की तस्बीह हो तो दोनों जायज है। लक्कड़ के अंदर भी अल्लाह का जिक्र हो रहा है, पत्थर के अंदर भी अल्लाह का जिक्र हो रहा है। हाँ, यहां 2-3 बातें बड़ी अहम हैं जो टेक्निकल हैं, पूछी तो नहीं गई लेकिन मैं साथ ही उनको भी वाज़े कर देता हूं ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को आज के व्लॉग से नफा हो। अमलियात की दुनिया में जो डिजिटल काउंटर है उसकी कोई अहमियत नहीं है, कोई अहमियत नहीं है। जो आप जिक्र अज़कार उसके ऊपर करोगे, दुरूद पाक पढ़ोगे, कोई अमल करोगे, कोई वजीफा करोगे, जो गिनती करनी है महज गिनती है। वो काउंटर आपको किसी भी तरह का कोई नफा नहीं देता। वो प्लास्टिक है, बात समझ रहे? वो एक्रिलिक है, प्लास्टिक है। आपको उससे सिर्फ शुमार करने में, काउंट करने में मदद मिलेगी। बाकी वो जो काउंटर है वो किसी भी तरह का आपको रूहानी नफा नहीं देता। अगर आप तस्बीह लकड़ की इस्तेमाल करेंगे तो आपको रूहानी नफा भी होगा, और अगर आप तस्बीह किसी पत्थर की इस्तेमाल करेंगे तो फिर कमाल ही हो जाएगा, फिर कमाल ही हो जाएगा। इसलिए अमलियात की दुनिया में आमलीन हजरात पत्थर की तस्बीहात इस्तेमाल करते हैं, माला इस्तेमाल करते हैं। जिस तरह अब ये जो तस्बीह मेरे हाथ में है, ब्राउन कलर के ये जो बीड्स हैं, दाने हैं, ये अकीक की तस्बीह है। अब हम अकीक की तस्बीह क्यों इस्तेमाल करते हैं? या जिस तरह मैंने अब ये स्टोन पहना हुआ है ब्लू कलर का, ये अकीक है। इसी तरह ये भी अकीक है। अक्सर मैंने काले रंग का पहना होता है, वो भी अकीक है। हम अकीक क्यों पहनते हैं? कि अकीक नेगेटिव एनर्जी को अपने अंदर जज्ब करता है। हमारा काम ऐसा है, हमारा काम ऐसा है।
کہ سارا دن ہم نے نیگیٹو انرجی والے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنا، ملنا ملانا، آن لائن بھی، یعنی سارا دن ہمارا اوڑھنا بچھونا ہی نیگیٹو انرجی والے لوگوں کے ساتھ ہے. کام ہی یہ ہے، پیشہ کہہ لے یہی ہے، یا جس طرح وہ فیملی کہتی دھندا ہے، ہمارا دھندا بھی یہی ہے. تو سارا دن کیونکہ ہم نے نیگیٹو انرجی والے لوگوں کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ انٹریکٹ. تو ہمارے ہاتھ میں یا ہمارے معمولات میں یہ تسبیح کا ہونا ضروری ہے. بات سمجھ آ رہی؟ اب یہ دیکھیں، یہ 33 بیڈز والی تسبیح ہے عقیق کی. تو میں نے 8 mm والے دانوں کی لی ہوئی ہے موٹی، تاکہ اس کا حجم زیادہ ہو. تو جب میں اپنی مٹھی میں یوں پکڑوں یا پڑھنے کے لیے یوں پکڑوں تو زیادہ سے زیادہ اس کا سرفیس ایریا میرے ہاتھوں کو لگے. تو جتنا اس کا ایریا یعنی دانے جتنے موٹے ہوں گے، اس کا سرفیس ایریا میرے ہاتھوں کے ساتھ، میرے بدن کے ساتھ مس کرے گا. تو جتنی بھی نیگیٹو انرجی میرے اورا کے اندر، میری روح کے اندر ہوگی، وہ ان موتیوں کے اندر یا ان بیڈز کے اندر یا ان دانوں کے اندر منتقل ہوتی جائے گی. تو یوں یہ جو عقیق کی مالا ہے یا پتھر کی مالا ہے، یہ مجھے روحانی نفع بھی دے رہی ہے اور شمار کرنے میں مدد بھی دے رہی ہے. کہانی سمجھ آ گئی؟ اسی طرح لکڑ کی تسبیح ہے، مثال کے طور پہ سندل کی تسبیح ہے، ٹھیک ہے، اس کی اپنی فضیلت ہے. یا کوئی اور لکڑ کی تسبیح ہے تو وہ بھی نیگیٹو انرجی کو ایبزورب کرتی ہے. مگر جو لکڑ کی تسبیح ہے اس کے اندر وہ کیپیسٹی نہیں ہوتی جو ماربل کے اندر ہوتی ہے، یعنی پتھر کے اندر ہوتی ہے. اور پتھر میں خاص طور پہ جو عقیق کے اندر اللہ رب العزت نے ایک نظام رکھا ہے، ایک صلاحیت رکھی ہے کہ یہ نیگیٹو انرجی کو ایبزورب کر لیتا ہے. آپ حضرات نے دیکھا کہ جب سے ہم نے 4K کا پلیٹ فارم ڈیولپ کیا ہے، ہمارے پاس تسبیحاں نہیں تھی. میں نے لوگوں کو عمل بتایا اور بہت سے لوگوں کو ابھی بھی بتاتا ہوں کہ آپ اللہ کا ذکر کچی جگہ پہ بیٹھ کر کرو، اور اگر بیٹھ کر نہیں کر سکتے تو کم از کم کرسی پہ بیٹھ جاؤ اور پاؤں ننگے کر لو، اپنے پاؤں جو ہے وہ زمین پر رکھو اور اللہ کا ذکر کرو، تاکہ زیادہ سے زیادہ نیگیٹو انرجی جو ہے وہ زمین میں چلی جائے اور آپ کا اورا نیگیٹو انرجی فری ہو جائے، آپ کو شفا مل جائے. پھر میں نے یہ لوگوں کو تلقین کیا، بلکہ ایک مستقل بیان بھی اس کے اوپر کیا. یہاں لوگ آتے ہیں، ان کو بھی ایڈوائز کرتا ہوں کہ بھائی آپ پارک میں جاؤ، کھلی جگہ پہ جاؤ، کھیتوں میں جا کے اللہ کا ذکر کرو. وہاں ہریالی ہوتی ہے، وہاں آپ کو ڈوئل بینیفٹ ہوگا، دوہرا فائدہ ہوگا. ایک کچی جگہ ہوگی، زمین ہوگی، گراؤنڈ ہوگی، اس میں نیگیٹو انرجی جائے گی، اور آس پاس ہریالی ہوگی، اس میں اللہ کا ذکر ہو رہا ہے، آپ کو ہیلنگ انرجی ملے گی. ساتھ جو میں نے عمل بتایا ہوا ہے وہ کرو گے، خود بھی پازیٹیو انرجی جنریٹ کرو گے. تو جو کام آپ نے گھر بیٹھ کر سالوں میں کرنا ہے وہ ہفتوں میں ہو جائے گا. ہوا کیا جب یہ بیان آن ایئر ہوا یا یہاں پہ جو لوگ آتے ہیں، جب میں نے ان کو ایڈوائز کیا یا کرتا ہوں تو آگے سے فوراً نیگیٹو فیڈ بیک آتا ہے. کیا آتا ہے؟ حضرت صاحب ہمارے گھر میں تو کچی جگہ ہی نہیں ہے. 70% لوگوں نے یہی عذر پیش کیا، ہم تو جی فلیٹ میں رہتے ہیں، ہمارا تو گھر ہی چھوٹا ہے، ہمارے گھر سے پارک بہت دور ہے. یعنی وہ بے نمازیوں والے عذر کے میں نے علاج نہیں کروانا. تو 70% لوگوں نے یہی عذر پیش کیا. پھر میں نے مہینہ 1.5 مہینہ محنت کر کے تو جو عقیق کی تسبیحیں ہیں ان کا ارینج کیا 4K کے لیے. اب الحمدللہ بلیک کلر کی جو تسبیح ہے عقیق کی وہ 4K کے پلیٹ فارم پہ دستیاب ہے. اسی طرح ملٹی کلر یعنی 7 لطائف ہیں، 7 رنگوں کی جو تسبیح ہے اس کا بھی انتظام کیا، اس کو بھی ارینج کیا ہے کہ اگر آپ پارک میں نہیں جا سکتے یا آپ کے گھر میں کچی جگہ نہیں ہے، جس طرح آج کل سردی آ گئی ہے، آپ باہر نہیں بیٹھ سکتے، آپ کو فلو ہو جاتا ہے، آپ ممی ڈیڈی ہیں، آپ کو ٹھنڈ لگ جاتی ہے، تو بھائی رضائی میں بیٹھ کر عقیق کی تسبیح استعمال کرو تاکہ میکسیمم نیگیٹو انرجی اس کے اندر منتقل ہوتی جائے. اور بلیک کلر کی عقیق کی تسبیح کا نفع کیا ہے کہ وہ بلیک باڈی ہے. کیا ہے؟ بلیک باڈی ہے. وہ انرجی کو ایبزورب کرتی ہے. سب سے زیادہ ایفیکٹو مؤثر جو ہے وہ بلیک کلر ہے. بلیک کلر. جب آپ پتھر کی تسبیح یعنی عقیق کی تسبیح استعمال کریں گے، کالے رنگ کی تسبیح استعمال کریں گے، اس کے 2 فائدے ہوں گے. ایک میں نے بتا دیا کہ آپ کے اورا کے اندر، آپ کے بدن کے اندر جو نیگیٹو انرجی ہے وہ اس کے اندر منتقل ہوتی جائے گی بغیر کسی محنت کے اور بغیر کسی خرچے کے.
दूसरा नफा क्या होगा कि इस तस्बीह के ऊपर आप गिनते भी जाएंगे। तो यूं अगर आप अकीक की तस्बीह या पत्थर की तस्बीह इस्तेमाल करते हैं तो आपको दो नफ़े होंगे, एक होगा रूहानी और दूसरा होगा कि आप गिनते जाएंगे, आप शुमार कर लेंगे। इस तरह लक्कड़ की जो तस्बीह है उससे भी आपको रूहानी नफ़ा भी होगा किसी न किसी हद तक, और दूसरा ये है कि आपको शुमार करने में आसानी होगी। अब ये जो उन्होंने सवाल किया है या किसी ने उनके जहन में ये इश्काल पैदा किया है कि क्या लक्कड़ या पत्थर की तस्बीह जिक्र के लिए इस्तेमाल करना हराम है। ये कौन से लोग हैं? वही 8-9 साल का बच्चा जिनकी पैदावार है, उनके बड़े, फिर आगे उनकी औलादें, जिनकी अंग्रेज साम्राज्य ने जहन साजी की हुई है। 2 ठप्पे दिए हुए हैं कि जो बंदा हाथ आ जाए, जिसकी तशरीफ हाथ आ जाए तशरीफ पे लगा दो, जिसकी कमर हाथ आ जाए कमर पे लगा दो, और जिसकी पेशानी हाथ आ जाए उसके पेशानी पे लगा दो। ये बिदती है और ये मुशरक है। वो क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं कि हाथों के पोरों पे या हाथों की उंगलियों पे जिक्र करो, ये सुन्नत है, इसका सवाब है। तो हमने इनकार किया है। भाई हमने इनकार किया है। आपका फतवा या आपका जवाज तो तब बनता है कि हम इनकार करें, हम इनकार करें। अब अकल इतनी है कि अगर आपने जिक्र करना है 5 मरतबा, 7 मरतबा, 11 मरतबा, आप हाथों की उंगलियों पे कर लेंगे। अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार 7 मरतबा पढ़ लो। कभी आज तक आपने देखा है किसी भी मर्द को या औरत को कि उसने बाद नमाज फजर या बाद नमाज मगरिब ये दुआ पढ़नी है तो वो तस्बीह पे पढ़ रही है, ये तस्बीह पे पढ़ रहा है? कभी आज तक देखा है? हर कोई हाथ की उंगलियों पे पढ़ रहा होता है या पोरों पे पढ़ रहा होता है। इसी तरह बाद नमाज फजर या बाद नमाज मगरिब आपने दुआ पढ़नी है, हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्लहु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, 7 मरतबा। मुझे बताओ कभी किसी ने तस्बीह पे पढ़ी है या आप लोगों में से किसी ने तस्बीह पे पढ़ी है? इसका मतलब है कोई तस्बीह पे नहीं पढ़ता, हाथ के पोरों पे या हाथ की उंगलियों पे ही पढ़ जाती। इसी तरह आपने कोई और दुआ है, मिसाल के तौर पे बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुरु मअस्मी शैइन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम, ये दुआ पढ़नी है 3 बार, तो कोई तस्बीह पे पढ़ेगा। या आपने ये दुआ पढ़नी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन हम्दन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी, 3 बार, कोई तस्बीह पे पढ़ेगा? हाथ की उंगली पे पढ़ेगा, खलास। इसी तरह अगर आपने तस्बीह फातिमा पढ़नी है, समझ आ रही? 33, 33 और 34 अक्सर लोग अपने हाथ के पोरों पे पढ़ते हैं और पढ़नी भी चाहिए, पढ़नी भी चाहिए। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों को तलकीन करते हैं, हुक्म देते हैं कि नमाज के बाद जो आपने रूहानी उतारा करना है इसमें आज़म से, किससे कहता हूं? अपने हाथों पे पढ़ो। तस्बीह पे कहता हूं पढ़ो, अपने हाथों पे 21 बार, 33 बार, जो तादाद भी मैंने आपको बताई होती है या जो भी इसमें मैंने दिया होता है। मैं क्या कहता हूं कि हाथ के पोरों पे पढ़ के अपने चेहरे पे, सर पे फेर लो। इस तरह 100 बार भी आपने इसमें आज़म पढ़ना है तो हाथों के पोरों पे पढ़ो, नफा ज्यादा होगा। अब मुझे बताओ, आपने कोई भी जिक्र, कोई भी तस्बीह, कोई भी दुआ 3 बार, 5 बार, 7 बार या आपने 33, 33, 34 बार, यानी तस्बीह फातिमा है, इतनी तादाद में पढ़नी है, वो तो आप पोरों पे पढ़ोगे या उंगलियों पे पढ़ोगे, आपको याद रहेगी। अगर आपने इसमें आज़म या दुरूद पाक 500 बार पढ़ना हो, ये कौन याद करेगा? ये है अकल मौत, ये है जहनों के ऊपर ताले लगे हुए, कुफल लगे हुए। सिर्फ कुफल जो है यहां नहीं लगे, ये भी बंद कर दिए गए हैं, ये भी बंद कर दिए गए हैं। भाई हम जाकिर हैं, हम जाकरीन हैं, हमारा ताल्लुक अहले जिक्र से है, तुम्हारा ताल्लुक गाफलीन के साथ है। तुमने दिन में कभी 1 बार 2 बार रब को याद करना है और हमने अल्हम्दुलिल्लाह दिन में रब को लाखों बार याद करना है, तो लाखों बार हम हाथ के पोरों पे कैसे गिन सकते हैं? कितने लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह जो रियाजत के दौरान 10-10, 20-20 हजार मरतबा रोजाना दुरूद पाक पढ़ते हैं? मुझे बताएं, कोई माई का लाल हाथ के पोरों पे पढ़ सकता है? उंगलियों पे पढ़ सकता है? ये है हमारी अकल और ये है हमारा शऊर। मैंने क्या कहा? या ये फासकीन हैं या ये जंदीक हैं, ये भी नाकस हैं
اور یہ بھی ناقص ہے۔ جب یہ ناقص ایسے سوالات کو سنتے ہیں یا ایسی چیزوں کو دیکھتے ہیں، یہ پھر فوراً فتوے لگاتے ہیں۔ پھر جن کو یہ فتوے ملتے ہیں، جن کے گھر یہ لیٹر آتے ہیں، یا جن کو یہ خوشخبریاں ملتی ہیں، یا جن پہ یہ ٹھپے لگتے ہیں، پھر وہ ہمارا سر کھاتے ہیں۔ وہ سوال کرتے ہیں کہ لکڑ کی تسبیح یا پتھر کی تسبیح استعمال کرنا ذکر کے لیے حلال ہے یا حرام ہے؟ سود کے بارے میں نہیں پوچھتے، زکوٰۃ دبانے کے بارے میں نہیں پوچھتے، عشر دبانے کے بارے میں نہیں پوچھتے، دیگر جو حلال و حرام چیزیں جو اللہ نے حدود مقرر کی ہیں ان کے بارے میں نہیں۔ یہ فضول قسم کے سوالات پھر پیدا ہوتے ہیں۔ کیوں ہوتے ہیں؟ جب راہ جاتے بندے کو آپ ٹھپا لگا دو گے، وہ بیچارہ سوال تو کرے گا۔ جس طرح میں نے اپنی مثال دی کہ میں مسجد میں بیٹھ کر اللہ اللہ کر رہا ہوں، ایک 8-9 سال کا بچہ میرے اوپر بدعتی ہونے کا ٹھپا جو ہے وہ لگا رہے۔ اب میں اہل علم نہ ہوتا، یا میرا اہل علم کے ساتھ تعلق نہ ہوتا، یا مجھے اس مسئلے کا معلوم نہ ہوتا، تو ظاہری بات ہے میں نے کسی سے جا کے پوچھنا تھا کہ بھائی یہ کاؤنٹر استعمال کرنا جائز ہے یا اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ تو بھائی جو اگلا آپ نے پوچھا ہوا ہے کہ ڈیجیٹل کاؤنٹر استعمال کرنے کی شرعی حیثیت بتائیں، بالکل جائز ہے۔ کیا ہے؟ بالکل جائز ہے۔ توجہ ہے آپ کی؟ تھک تو نہیں گئے؟ توجہ ہے۔ جب پاکستان کی کرنسی اتنی ڈیویلیو نہیں ہوئی تھی، یعنی گری نہیں تھی، آپ کو معلوم ہے آج سے صرف 15 سے 20 سال پہلے، کتنے؟ 15 سے 20 سال پہلے تمام بینکس کے اندر، تمام مالیاتی اداروں کے اندر نوٹ ہاتھوں سے گنے جاتے تھے۔ ایسے ہی ہے، ایسے ہی ہے نا؟ اب تقریباً ہر ڈپارٹمنٹل سٹور پہ بھی مشین ہے۔ بینک یا مالیاتی ادارے بڑے بڑے تو دور کی بات ہے، جو بڑے بڑے سٹورز ہیں، کاروباری حضرات ہیں، انہوں نے بھی مشینیں رکھی ہوئی ہیں۔ وہ بھی نوٹ کس پہ گنتے ہیں؟ مشین پہ۔ میں لوہا گرم کر رہا ہوں، توجہ نہیں آپ کی۔ وہ نوٹ کس پہ گنتے ہیں؟ مشین پہ۔ توجہ رکھیے گا۔ آپ نے نوٹ گنے تھوک لگا لگا کے، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 کیسے گنے؟ تھوک لا لا کے۔ میں نے نوٹ گنے مشین پہ، آپ نے تھوک لگا لگا کے ہاتھ کی انگلیوں سے گنا 10,000۔ میں نے وہی 10 نوٹ مشین میں ڈالے تو مشین نے گن کر بتا دیا کہ 10,000۔ مجھے بتاؤ جو نوٹ کی ویلیو ہے، ہاتھ سے گنے یا مشین سے گنے، کیا ویلیو کے اوپر کوئی فرق آتا ہے؟ کوئی صحت کے اوپر فرق آتا ہے؟ اللہ، جب آپ نوٹ تھوک لگا لگا کر گنو گے تو تب بھی ان کی وہی حیثیت ہے، باب قائد اعظم کی وہی حیثیت ہے۔ اور اگر آپ نوٹ مشین میں ڈال کر گنو گے تو تب بھی ان کی وہی ورتھ ہے، وہی حیثیت ہے۔ تو یہی سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ چاہے آپ اللہ کا ذکر ہاتھ کے پوروں پہ یا انگلیوں پہ کرو، تو چاہے اللہ کا ذکر تسبیح پہ کرو، تو چاہے اللہ کا ذکر ڈیجیٹل کاؤنٹر پہ کرو، ذکر کی حیثیت یا ذکر کی فضیلت یا ذکر کے مقام یا ذکر کے اجر و ثواب میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب اس دلیل سے آپ کو بات سمجھ آ گئی؟ جس طرح نوٹ ہیں، میں نے بتایا کہ اگر آپ نے 10,000 یا 1,00,000 گننا ہے، آپ مینولی گن رہے تھوک لگا لگا کے انگلیوں کے ساتھ، ٹھیک ہے، تو تب بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور اگر مشین میں ڈالو گے تو وہ لاکھ کا لاکھ ہی رہنا ہے، وہ 99,000 نہیں ہو جانا، یا 9,000 نہیں ہو جانا، یا نوٹ کی ورتھ پہ کوئی فرق نہیں پڑ جانا، یا نوٹ نے ڈی ویلیو نہیں ہو جانا۔ اسی طرح اگر آپ اللہ کا ذکر ہے وہ ہاتھوں کے پوروں پہ انگلیوں پہ کرتے ہیں، ماربل کی، عقیق کی، لکڑ کی تسبیح پہ کرتے ہیں، یا ڈیجیٹل کاؤنٹر پہ کرتے ہیں، تو ذکر کی حیثیت، ذکر کے مقام، ذکر کی فضیلت کے اوپر یا ذکر کی صحت کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑنا۔ تو اللہ، جب فرق ہی نہیں پڑتا تو فتوے کیسے؟ فتوے کیسے؟ اگر نوٹ گنے جا رہے ہیں مشین سے تو وہ حلال ہے، ذکر کیا جا رہا ہے ڈیجیٹل کاؤنٹر پہ تو شافی بدعتی ہو گیا، ذکر کیا جا رہا ہے مالا پہ تو یہ حرام ہو گیا، ذکر کیا جا رہا ہے لکڑ کی تسبیح پہ تو یہ حرام ہو گیا۔ تو نوٹ حلال رہے۔ میں نے کیا کہا ہے کہ یا یہ فاسقین ہے تو یا پھر یہ زندیق ہے، یہ ناقص ہے۔
ان کے پاس سوائے امت کو پریشان کرنے کے اور کوئی کام نہیں ہے. بس جو میں کہہ رہا ہوں نا وہ درست ہے, جو میں کہہ رہا ہوں بس وہی درست ہے. یعنی آپ نے داڑھی رکھی ہے, آج تک 1400 سال گزر گئے ہیں, ابھی تک ہماری داڑھی کی پمائی سیٹ نہیں ہوئی, ابھی تک ہمارا اختلاف ختم نہیں ہوا کہ داڑھی کتنی ہونی چاہیے, ابھی تک ہمارا اختلاف ختم نہیں ہوا کہ مونچھیں کیسی ہونی چاہیے, ابھی تک ہمارا اختلاف ختم نہیں ہوا کہ پگڑی باندھنی چاہیے یا ٹوپی لگانی چاہیے, اور ٹوپی لگانی چاہیے تو کون سی لگانی چاہیے. ابھی تک ہمارا اختلاف نہیں ختم ہوا. ابھی تک ہم اس بات پہ نہیں پہنچے یا متفق نہیں ہوئے کہ ہاتھ باندھ کر نماز پڑھنی ہے, ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھنی ہے, پاؤں جو ہے وہ جوڑ کر نماز پڑھنی ہے یا درمیان میں 2.5 فٹ کا فاصلہ کر کے نماز پڑھنی ہے. اللہ والو, ہم نے کون سی ترقی کرنی ہے؟ ہمیں اس امت کی قیادت کیسے مل سکتی ہے جب ہم اتنے تنگ ذہن ہوں گے, اتنے متعصب ہوں گے, اس درجے کے ہم جاہل ہوں گے؟ تو اللہ ہمیں حکمرانی دے دے گا دنیا کی, اپنی مخلوق کے اوپر حکمرانی کرنے کا اللہ اذن دے دے گا, اجازت دے دے گا, یا ہمیں حاکم بنا دے گا جاہلین کو؟ یہی وجہ ہے کہ اللہ والو آج ہم ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. آج یہ نہیں دیکھا جا رہا کہ یہ نماز پڑھ رہا ہے, نہیں سمجھ آ رہی. میں نے پچھلے دنوں ایک کراچی کا مذہبی ادارہ ہے, دینی ادارہ ہے, مدرسہ ہے بہت بڑا, میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا, ان کے جو محتمم ہیں, ایڈمنسٹریٹر ہیں, وہ ہیں ان کے بڑے بڑے علماء, ان کے شاگرد اور کچھ آرمی کے لوگ بھی وہاں گئے ہوئے ہیں, یعنی ہائی رینک کے. تو وہاں غالباً مغرب کی یا عشاء کی نماز پڑھی جا رہی. توجہ رکھیے گا ذرا, مدرسے کے اندر, دینی مدرسے کے اندر. تو جو اس مدرسے کے محتمم ہیں, ایڈمنسٹریٹر ہیں, وہ کرسی پہ نماز پڑھ رہے ہیں. ادھر ایک جنرل صاحب ہیں, کچھ اور فوجی ہیں, وہ نماز پڑھ رہے ہیں. کچھ ہائی رینک کے یا ہائی آفیشلز ہیں, وہ سائڈوں پہ کھڑے ہیں. باقی علماء ہیں اور اس مدرسے کے جو طلباء ہیں وہ نماز پڑھ رہے ہیں. جب وہ تصاویر سوشل میڈیا پہ آئیں تو کرنے والوں نے تبصرہ کیا کیا کہ مفتی صاحب کے پاؤں قبلہ کی طرف نہیں ہیں, کرسی پہ بیٹھنے کے مسائل زیر بحث لائے جا رہے ہیں. اس آرمی آفیسر کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے, ان کو ہاتھ باندھنے نہیں آتے. کسی نے یہ نہیں کہا کہ جن کے بارے میں تم یہ رائے دے رہے ہو یا جس عالم دین کے اوپر انگلیاں اٹھا رہے ہو وہ ہزاروں نہیں لاکھوں علماء کا استاد ہے. اسے معلوم نہیں ہے کہ نماز کیسے پڑھنی ہے, اسے معلوم نہیں ہے کہ نماز کیسے پڑھنی. پھر دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھو وہ نماز پڑھ رہے ہیں اور تم کیا کر رہے ہو, تنقید کر رہے ہو, کیڑے نکال رہے ہو. دھیان کدھر گیا ہے کہ زوم ان کر کے ان کے پاؤں کی سمت کا اندازہ کیا ہے کہ پاؤں قبلہ کے رخ بالکل سیدھے ہیں, پاؤں یوں کیوں رکھے ہوئے ہیں, پاؤں ساتھ کیوں جوڑے ہوئے ہیں, اور مفتی صاحب کرسی پہ یوں کیوں نہیں بیٹھے ہوئے, ان کو یوں بیٹھنا چاہیے تھا, یہ بھی غلط ہے, فلاں بھی غلط ہے. اور باقاعدہ ان کو مارک کیا جا رہا ہے, مارک کیا جا رہا ہے. فرق کام تو کوئی ہے نہیں سوائے کیڑے نکالنے کے. تو اللہ والو, جب ہم اس جہالت کے مقام پہ ہوں گے تو کیا اللہ ہمیں اذن دے گا؟ آپ یہ دیکھو کہ لوگ نماز پڑھ رہے ہیں, کوئی تسبیح پکڑ کے ذکر کر رہا ہے تو آپ اس کی حوصلہ افزائی کرو, شکر کرو کہ یہ غافل نہیں ہے, یہ ذاکر ہے, یہ غافل نہیں ہے, یہ ذاکر ہے. اور جو جدید تقاضے ہیں یا سہولتیں ہیں اس سے استفادہ کرو. جس طرح میں نے آپ کو تاریخ بتائی کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روڑے جو ہوتے ہیں, کنکر ہوتے ہیں, پتھر ہوتے ہیں, ان کو گن کر ایک تسبیح بنائی. پہلے ان کو گن کر وہ پڑھتے تھے, یعنی لوز رکھے ہوئے تھے. جس طرح ہمارے ہاں ہماری مائیں بہنیں جو ہیں وہ کھجور کی گٹھلیوں پہ پڑھتی ہیں, چنے کے دانے ہوتے ہیں ان کے اوپر, چھولے جو ہوتے ہیں ان کے اوپر پڑھا جاتا ہے جب کوئی مرگ ہو جاتی خاص طور پہ. تو اسی طرح سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ پہلے کنکروں کے اوپر پڑھتے تھے. ٹھیک ہے, بغداد کے اندر صوفیہ بھی کنکروں کے اوپر پڑھتے تھے. پھر بعد میں جب جدت آئی تو ان کو پرو لیا گیا, پھر کھجور کی گٹھلیوں کو پرو کر تسبیحاں بنائی گئی. پھر اس کے بعد جدت آتی گئی, پھر کئی اقسام کی تسبیحاں بنی. اس کے بعد اور جدت آئی تو پھر ماربل کی یعنی پتھر کی تسبیحاں بننا شروع ہو گئی, پلاسٹک کی, ایکریلک کی تسبیحاں بننا شروع ہو گئی. اب کیونکہ اتنی جدت آ گئی ہے, اب سب کچھ کیا ہے آئی ٹی پہ, تو اب ڈیجیٹل جو ہے وہ کاؤنٹر آگے ہیں.
डिजिटल काउंटर आ गए। पहले मैनुअल काउंटर थे, अब डिजिटल काउंटर जो वो आ गए। तो वक्त के तकाजे के मुताबिक ये सब कुछ जायज़ है। जब आप बेजा तनकीद करेंगे, जो नए बच्चे दीन में आ रहे हैं, बड़े हो रहे हैं, दीन पे चलने की कोशिश कर रहे हैं, जब आप इस तरह का माहौल देंगे, मुझे बताओ कौन दीन पे चलेगा? कौन दीन पे चलेगा? जब आप बच्चों को समझाओगे कि तस्बीह पकड़ना गलत है, उधर एक मोटिवेशनल स्पीकर या माइंड साइंसेस का इंजीनियर, माइंड इंजीनियर वो साबित कर देगा या कल गोरा साबित कर देगा कि ओरा को क्लियर करने के लिए अकीक ब्लैक कलर का बहुत ज्यादा मुअस्सर है, फिर तुम कहां खड़े होंगे? अल्लाह, जहालत का आलम यह है कि 1200-1250 साल से हम तस्वुर शेख के ऊपर कोई फैसला नहीं कर सके। तस्वुर शेख किया, मुशरक हो गए। मराकबा किया, मुशरक हो गए। कल तक, मैं आज से 12-14 साल पहले तक जब सिलसिला आलिया नक्शबंदिया का सलूक तय कर रहा था, यानी तरबियत ले रहा था, हमारा हर रोज का हॉट टॉपिक मौजू यही होता था कि तस्वुर शेख जायज है, तस्वुर शेख इमेजिन करना जायज है, मराकबा करना जायज है। सारा दिन यही बहस, सारा दिन लोग एतराजात कर रहे हैं, सवालात कर रहे हैं, सारा दिन यही बहस। अब सोशल मीडिया का दौर आ गया है, माइंड साइंसेस के ऊपर क्लिप्स आ गए हैं, वीडियोस आ गई हैं, लेक्चर्स आ गए हैं, किताबें धड़ाधड़ ट्रांसलेट हो रही हैं, लोग डिप्रेशन के मरीज बन रहे हैं, साइको पेशेंट्स की तादाद बढ़ती जा रही है। अब वो इसी को मेडिटेशन कहकर पुकार रहे हैं, तो मेडिटेशन हलाल हो गई है। मराकबे को इंग्लिश में क्या कहते हैं? मेडिटेशन। तो आज तक किसी भी आलम दीन ने यह नहीं कहा कि मेडिटेशन शिर्क है, मेडिटेशन शिर्क है। लेकिन जब लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है मराकबा, टका टक फतवे निकलते हैं, ठप्पे पे ठप्पा, ठप्पे पे ठप्पा। किसी ने आज तक यह नहीं कहा कि इमेजिनेशन की जाए तो इंसान मुशरक हो जाता है। कोई अपनी महबूबा को इमेजिन करता है, क्या वो काफिर हो जाता है? कोई अपने बीवी बच्चों को इमेजिन करता है, यानी तखय्युल में, तसव्वुर में सोचता है, क्या वो काफिर हो जाता है? तो जब माँ बाप को तखय्युल में लाने से, तसव्वुर में लाने से काफिर नहीं होते, महबूबा को तसव्वुर में लाने से, तखय्युल में लाने से, इमेजिनेशन करने से काफिर नहीं होते, तो अपने मुर्शिद के बारे में सोचने से काफिर हो जाएंगे, बगैर हो जाते हैं। मैंने क्या बताया कि 13-14 साल पुरानी बात है, 2010-9-8 की बात है, यानी 15 साल हो गए। 15 साल पहले हमारा ये हॉट टॉपिक था, सारा दिन यही बहस हो रही है, तस्वुर शेख जायज है, तस्वुर शेख ममनू है, हराम है, बंदा मुशरक हो जाता है। मेडिटेशन जायज है, मेडिटेशन गुनाह है, यानी मेडिटेशन नहीं, मराकबा जायज है, मराकबा हराम है, सवाब है, गुनाह है, इजाजत है, नहीं है, शरन जायज है, नजायज है। सारा दिन बेवकूफों वाली बात है। मैंने क्या कहा कि आज किसी मौलवी के मुंह से ये दो लफ्ज नहीं निकलते कि मेडिटेशन हराम है। बस ठप्पा लग गया ना, डब्बा इंग्लिश का आ गया है, इंग्लिश के डब्बे में उसको पैक कर दिया गया है। उसी एक्सरसाइज को, उसी मश्क को इंग्लिश के डब्बे में साम्राज्य ने पैक कर दिया है, मेडिटेशन उसका नाम रख दिया है, वो जायज हो गया। हम मराकबा का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, हमारे ऊपर फतवे लगते थे कि ये आंखें बंद करके क्या करते हैं, ये आंखें बंद करके क्या करते हैं। और अगर आंखें बंद करके तू अपनी महबूबा का तस्वर कर रहा हो तो काफिर नहीं है। मैं वली कामिल का तस्वर कर रहा हूं या हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोजे का तस्वर कर रहा हूं तो मैं काफिर हो गया। तो अल्लाह मैंने अपना दुख भी आपसे शेयर कर दिया है और आपके अंदर जो इश्काल थे उनको भी खत्म करने की कोशिश की है। और आपसे 10 बस्ता अर्ज करूंगा, दुनिया भर में जो लोग सुन रहे हैं, कि अपना ताल्लुक औलिया अल्लाह से बनाओ, उलमाए हक से बनाओ, उलमाए रब्बानी के साथ बनाओ, मशाइख के साथ अपना ताल्लुक जोड़ने की कोशिश करो। जो भी रहबर ढूंढो, कामिल ढूंढो, कामिल ढूंढो। कल के बयान में भी मैं ये बात अर्ज कर रहा था कि पानी पियो पुन के, ते पीर फड़ो चुन के। सिर्फ दाढ़ी टोपी मेरी तरह किसी की देखकर मुरीद नहीं हो जाना। ये देखो कि जिस फन में आपने जाना है या जो फन आपने सीखना है, क्या वो इस फन का माहिर भी है कि नहीं है।
اس کو یہ فن آتا بھی ہے کہ نہیں آتا؟ اب ایک آدمی نے کبھی زندگی میں 500 بار، 1000 بار، 2000 بار، 3000 بار، 10,000 بار درود پاک یا کوئی اسم پڑھا ہی نہیں ہے، تو اسے کیا معلوم کہ ہاتھ پہ پوروں پہ نہیں پڑھا جا سکتا؟ وہ تو یہی کہے گا کہ شاید 4-5 مرتبہ پڑھنا، 10 مرتبہ پڑھنا، یہ ہاتھ کے پوروں پہ پڑھ لے۔ تو جس نے اسم اعظم یا درود پاک یا کوئی بھی ورد وظیفہ ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں، کروڑوں کی تعداد میں کیا ہوا ہے، اسے معلوم ہے کہ یہ ہاتھوں پہ ممکن نہیں ہے۔ جس طرح آپ نے آج کے دور میں 1,00,000، 2,00,000، 3,00,000، 4,00,000، 5,00,000 روپیہ کاؤنٹ کرنا ہو، آپ مینولی کر سکتے ہیں، ہاتھوں سے کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ نے 1 کروڑ، 50 لاکھ، 2 کروڑ، 3 کروڑ کاؤنٹ کرنا ہو، مجھے بتاؤ آپ مینولی کر لو گے؟ آپ کو مشین لینی پڑے گی، مشین لینی پڑے گی۔ تو جس کے پاس ہے ہی 25 روپے، 30 روپے، 50 روپے، 100 روپے، 200 روپیہ یا جو 20-25 ہزار روپیہ کمانے والا، اس کو مشین کی ضرورت ہے، اس کو ضرورت ہے۔ جو فیکٹریوں والے ہیں، بڑے بزنس مین ہیں یا مالیاتی ادارے ہیں، جن کا روزانہ کی بنیاد پہ کروڑوں کا حساب کتاب ہوتا ہے، اربوں کا حساب کتاب ہوتا ہے، مجھے بتاؤ وہ مینولی آج کے دور میں یہ کام کر سکتے ہیں؟ مشین ان کی کیا بن گئی ہے؟ ضرورت۔ مشین کیا بن گئی ہے؟ ضرورت۔ اسی طرح جو ذاکرین ہیں، تسبیح ان کی کیا ہے؟ ضرورت۔ تسبیح ان کی کیا ہے؟ ضرورت۔ یہ تسبیح دین نہیں ہے۔ نہیں سمجھ رہے۔ اے سی میں میرے پسینے نکل گئے ہیں اور آپ کو بات سمجھ نہیں آئی۔ یہ تسبیح دین نہیں ہے، یہ آلہ ہے، یہ ایک ڈیوائس ہے، اس کا ڈیجیٹل کاؤنٹر ہے، وہ ایک جسٹ مشین ہے۔ ہم مشین کے ساتھ ذکر گنے، تسبیح کے ساتھ ذکر گنے، یا ہاتھ کے پوروں پہ ذکر گنے، یا ہاتھ کی انگلیوں پہ ذکر گنے، یا کنکروں کے اوپر یا کھجور کی گٹھلیوں کے اوپر ذکر گنے، ذکر کی فضیلت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، اجر و ثواب پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جس طرح میں نے آپ کو دلیل دی، اگر آپ ایسے ہاتھ کے ساتھ گنے تب بھی اتنے ہی ہیں، اگر مشین کے ساتھ گنو گے تب بھی وہ اتنے ہی ہیں، ان کی ویلیو پہ، ان کی ورتھ پہ کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو آج کے بعد آپ نے اس طرح کی کوئی بات اپنے اندر نہیں رکھنی، نہیں سوچنی، اور جو کوئی اشکال ہے اس کو کھرچ کر نکال دو۔ اللہ نے آپ کو ڈیجیٹل کاؤنٹر دیا ہے، بالکل آپ استعمال کرو، ٹھیک ہے؟ اور اسی طرح اگر آپ کے پاس عقیق کی تسبیح ہے، ماربل کی تسبیح ہے، بالکل آپ استعمال کرو۔ اور اگر آپ کے پاس ایکریلک کی تسبیح ہے، جو پلاسٹک کی آج کل سستی آتی ہیں، وہ ہے، یا آپ کے پاس لکڑ کی تسبیح ہے، ہر طرح جائز ہے۔ دنیا بھر میں آپ میں جو لوگ سن رہے ہیں، اگر آپ بھی کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں یا آپ کا بھی کوئی اشکال ہے، تو آپ ہماری پیڈ آن لائن سروس سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے جب چاہیں، جس وقت چاہیں، آپ اپنا وائس نوٹ 3 سے 5 منٹ کا سینڈ کر کے رجسٹر کروائیں، اور اگر آپ کا سوال یا آپ کا مسئلہ اجتماعی نوعیت کا ہوگا تو انشاءاللہ بھی لاء کا حصہ بنائیں گے، اگر وہ پرائیویٹ نوعیت کا ہوگا تو انشاءاللہ آپ کو پرائیویٹلی وائس نوٹ کے ذریعے جواب دے دیا جائے گا۔ آپ 3 سے 5 منٹ کا ایک وائس نوٹ سینڈ کر سکتے ہیں، 5 منٹ سے اوپر ہوگا تو آپ کو رپلائی نہیں ملے گا۔ اسی طرح اگر آپ میسج کرنا چاہتے ہیں تو آپ 10 لائنوں کا ٹیکسٹ میسج کر سکتے ہیں، اگر آپ 11 لائنوں کا کریں گے تو آپ کو رپلائی نہیں ملے گا۔ پھر اسی طرح اگر آپ نے ٹیکسٹ میسج کر لیا تو آپ وائس نوٹ نہیں سینڈ کر سکتے، اگر آپ نے وائس نوٹ سینڈ کر دیا تو آپ ٹیکسٹ میسج نہیں کر سکتے، دونوں میں کوئی ایک چیز آپ نے سینڈ کرنی ہے۔ پھر آپ نے رجسٹر کروانے کے بعد ویٹ کرنا ہے، انتظار کرنا ہے، انشاءاللہ العزیز۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شافیہ سوشل میڈیا کے ڈیجیٹل چینل عرش کے پلیٹ فارم پہ آج جو سوالات ہیں وہ حصار کے متعلق ہیں کہ حصار کیا ہے، حصار کی کتنی اقسام ہوتی ہیں، حصار کے فوائد کیا ہیں، اور آسان طریقہ حصار کرنے کا بھی عطا کیا جائے برائے مہربانی۔ یہ ہیں محمد علی صاحب کراچی سے۔ اور بھی کافی سارے سوالات ہیں جو ہمارے متعلقین نے شافیہ سوشل میڈیا پہ سننے والوں نے تلاش چینل کی کمیونٹی میں پوچھے، اور کچھ حضرات نے واٹس اپ کیے۔ اب تمام سوالات کو تو میں لے نہیں سکتا،
جو بیان کے اندر باتیں آئیں گی ان کو توجہ کے ساتھ آپ سنیں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ کو آپ کے سوالات کے جوابات شافی مل جائیں گے۔ اس سے پہلے کہ میں یہ بتاؤں کہ حصار کیوں کرتے ہیں، حصار کیا ہے، حصار کتنی طرح کا ہوتا ہے، یعنی اس کی اقسام کتنی ہیں، یا حصار کے فوائد کیسے ہوتے ہیں، اسی طرح حصار کر لیا ہے تو حصار ختم کیسے کرتے ہیں، یا کوئی حصار بتاؤں آپ کو کہ یہ آیات مبارکہ یا یہ صورتیں پڑھ کر آپ حصار کر سکتے ہیں۔ پہلے بنیادی بات آپ سمجھ لیں کہ ہمیں حصار کی ضرورت کیوں پڑتی ہے۔ جب آپ کو بنیاد سمجھ آ جائے گی تو اگلے تمام سوالات، یہ جو 3-4 یہ سوالات ہیں یا دیگر جو سوالات ہیں، ان کے بھی جوابات مجھے دینا آسان ہو جائیں گے اور آپ کو انشاءاللہ العزیز سمجھنا آسان ہو جائے گا۔ خالق کائنات و مالک روز محشر اللہ رب العزت قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے، ثم سواہ ونفخ فیہ من روحہ وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون۔ اس آیت مبارکہ میں جب ہم غور کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ انسان 2 عناصر کا مرکب ہے۔ ایک ہے ہمارا جسم یعنی ہمارا بدن، اور دوسرا عنصر جو ہے وہ ہے روح، یعنی انسان روح اور جسم سے مل کر بنا ہے۔ اب آپ پہلے جسم کو سمجھ لیں، کیونکہ جسم کو سمجھنا آسان ہے۔ جب آپ کو جسم کی ضرورتیں سمجھ آ جائیں گی تو پھر انشاءاللہ آپ کو روح کی ضرورتیں بھی سمجھ آ جائیں گی۔ جس طرح جسم کی بیماریاں ہیں، جسم کی خوراک ہے، مختلف خوراکیں ہم استعمال کرتے ہیں تاکہ جسم توانا ہو، اور اگر بیمار ہو گیا ہے تو ہم مختلف ادویات استعمال کرتے ہیں تاکہ جسم تندرست ہو جائے۔ اسی طرح جسم کو حالات کے تغیر سے بچانے کے لیے ہم حفاظت کرتے ہیں، لباس کی صورت میں گھر بناتے ہیں، گھر میں حفاظت کا نظام بناتے ہیں تاکہ سردی ہے تو میں سردی سے بچ سکوں، گرمی ہے تو میں گرمی سے بچ سکوں۔ اسی طرح گھر کے اندر حفاظت کا نظام بنایا جاتا ہے کہ کوئی بھی ڈاکو، کوئی بھی چور میرے گھر کو یا میرے مال کو یا میری ذات کو یعنی میرے جسم کو، میری جان کو نقصان نہ پہنچائے۔ تو یہ ساری ضرورتیں ہیں جسم کی، جس کا آپ کو علم بھی ہے۔ جس طرح میں نے 3-4 باتیں کہیں کہ جسم کی ضرورت خوراک بھی ہے، جسم اگر بیمار ہو جاتا ہے تو اس کی ضرورت ادویات بھی ہے۔ اسی طرح حالات کے تغیر سے بچنے کے لیے، ماحول کے تغیر سے بچنے کے لیے، سردی اور گرمی کے اثرات سے بچنے کے لیے ہمیں لباس کی بھی ضرورت ہے، گھر کی بھی ضرورت ہے، گھر کے اندر ایک خاص ماحول بھی چاہیے۔ اسی طرح اپنی حفاظت یعنی سیکیورٹی کے لیے ہمیں تالے کی بھی ضرورت ہے یا سیکیورٹی کے نظام کی بھی ضرورت ہے۔ بالکل اسی طرح روح ہے، وہ بھی متاثر ہوتی ہے، روح کی بھی خوراک ہے۔ روح اگر بیمار ہو جائے تو اس کے لیے بھی ادویات ہیں، جس طرح بدن بیمار ہو جائے تو اس کے لیے ادویات ہیں، ایسے روح بیمار ہو جائے تو اس کے لیے بھی ادویات ہیں۔ جس طرح جسم ہمارا حالات سے یا ماحول سے اثر لیتا ہے اچھا یا برا، اسی طرح ہماری روح ماحول سے اثر لیتی ہے، اعمال سے اثر لیتی ہے اچھا یا برا۔ جس طرح ہمارا جسم متاثر ہوتا ہے اسی طرح ہماری روح متاثر ہوتی ہے۔ جس طرح ہمارے جسم کو حفاظت کا ایک نظام چاہیے کپڑوں سے لے کر گھر تک، اسی طرح روح کو بھی ایک مکمل حفاظت کا نظام چاہیے۔ کیوں؟ یہ 2 عناصر ہیں، جس طرح جسم کی ضرورتیں ہیں اسی طرح روح کی بھی ضرورتیں ہیں۔ اب ہمارا کیونکہ آج موضوع ہے حصار، تو ہم اپنی بات کو محدود کر لیتے ہیں۔ جب انسان دشمن دار ہو جائے، جب دشمن دار ہو جائے گا تو اس کو اپنی حفاظت کے لیے سیکیورٹی رکھنی پڑے گی، گارڈز رکھنے پڑیں گے۔ اگر وہ دشمن دار نہیں ہے، ایک عام انسان ہے، تو وہ جہاں چاہے بھاگا پھرے، اسے کوئی خطرہ نہیں ہوتا۔
اگر وہ مالدار ہوتا جا رہا ہے تو تب بھی اس کو سیکیورٹی کی زیادہ ضرورت ہے، اگر وہ دشمن دار ہوتا جا رہا ہے تو تب بھی اس کو سیکیورٹی کی ضرورت زیادہ ہوگی۔ اب سیکیورٹی کس سطح کی چاہیے، اس کو حفاظت کس سطح کی چاہیے، اس کا انحصار ہے کہ وہ کتنا مالدار ہے یا وہ کتنا دشمن دار ہے۔ جتنا وہ دشمن دار زیادہ ہوگا اتنی ہی اسے سیکیورٹی زیادہ سخت چاہیے ہوگی، یعنی اسے حفاظت کا نظام زیادہ مضبوط چاہیے ہوگا۔ اسی حفاظت کے نظام کو عملیات کی زبان میں کڑا کہتے ہیں یا حصار کہتے ہیں۔ یہاں ہم لفظ استعمال کر رہے ہیں جسم کے لیے سیکیورٹی یا حفاظت۔ اب جتنا انسان مالدار ہوتا جائے گا، وی آئی پی ہے، پھر وی آئی پی سے وی وی آئی پی ہو جاتا ہے، اور اس کے پاس کوئی منصب ہے، کوئی عہدہ ہے، یا بہت زیادہ وہ مالدار ہے، بزنس ٹائکون ہے، تو اس کو اتنی ہی زیادہ سیکیورٹی چاہیے اپنے مال کو بچانے کے لیے۔ کیوں؟ اب اس کا مال صرف لٹنے کا ڈر نہیں ہے، اس کا مال اگر جاتا ہے تو یہ بھی امکان ہے کہ اس کی جان بھی ساتھ چلی جائے۔ تو اب اس کو اپنے مال اور اپنی جان کے لیے سیکیورٹی چاہیے۔ اس طرح کسی شخص کے پاس مال تو اتنا نہیں ہے لیکن اس کی دشمنی ہے، تو اس کو اپنی جان کو بچانے کے لیے حفاظت کا نظام چاہیے۔ میں نے پھر دوسری بات یہ عرض کی ہے کہ جو سیکیورٹی کا نظام ہے، حفاظت کا نظام ہے، اس کا انحصار ہے کہ حساسیت کے اوپر، کہ مال کتنا ہے اور دشمنی کتنی ہے۔ جب مال اور دشمنی بڑھتی جائے گی، حفاظت کا نظام اتنا ہی زیادہ مضبوط کرنا یہ وقت کا تقاضا بنتا جائے گا۔ جوں مال بڑھتا جائے گا یا جوں دشمنی بڑھتی جائے گی تو اس کو اپنی سیکیورٹی بڑھانی پڑے گی۔ اب حضرات دیکھا کہ جو لوگ دشمن دار ہوتے ہیں ان کے ساتھ بعض اوقات ایک گن مین ہوتا ہے، بعض کے ساتھ 2 گن مین ہوتے ہیں، بعض لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ 4 گن مین ہوتے ہیں۔ اس طرح بعض لوگ بینک میں پیسہ جمع کروانے کے لیے جا رہے ہیں تو ان کے ساتھ 1-2 گن مین ہوتے ہیں، اور اگر پیسہ زیادہ ہو تو پھر کیش وین بھی ہوتی ہے اور زیادہ گن مین بھی ہوتے ہیں۔ اسی طرح اگر کسی کی دشمنی زیادہ ہے تو اس کے ساتھ اپنے پرائیویٹ گارڈز بھی ہوتے ہیں، گن مین بھی ہوتے ہیں، اور ساتھ پولیس کی طرف سے سیکیورٹی بھی اس کو دی جاتی ہے۔ ایک ساتھ وین پولیس کی بھی چل رہی ہوتی ہے، اس کے پروٹوکول کے لیے بھی اور اس کی حفاظت کے لیے بھی۔ اگر وہی شخص اور ترقی کر لیتا ہے، مال اور اکٹھا کر لیتا ہے، یا کوئی دشمن دار ہے وہ دشمنی میں اور بڑھ جاتا ہے، تو آپ حضرات دیکھتے ہیں کہ اس کا ایک مکمل پروٹوکول ہوتا ہے، ایک مکمل طریقہ کار ہوتا ہے، ایک نظام ہوتا ہے حفاظت کا، کہ اگر تو وہ کم درجے کا ہے تو 1 لیئر حفاظت کی ہوتی ہے، اگر اس سے وہ بڑھ جاتا ہے، تھوڑا سا وی آئی پی ہو جاتا ہے، تو 2 لیئر حفاظت کی ہوتی ہیں، یعنی 2 لیئر سیکیورٹی کا نظام ہوتا ہے۔ پھر 3 لیئر ہے، پھر 4 لیئر ہے، پھر 6 لیئر ہے، پھر 7 لیئر تک، یعنی سنگل لیئر سے لے کر 7 لیئر تک دنیا میں سیکیورٹی کا نظام ہے۔ اگر آپ نے یہ سیکیورٹی کا نظام دیکھنا ہو تو آپ اپنے ملک کے جو کرتا دھرتا ہیں ان کی سیکیورٹی دیکھ لیں۔ بسا اوقات سنگل لیئر ہوتی ہے، بعض دفعہ 2 لیئر ہوتی ہے، اس طرح وزیر اعظم ہوتا ہے، چیف آف آرمی سٹاف ہوتا ہے، تو ان کی سیکیورٹی 3 لیئر 4 لیئر بھی ہوتی ہے، یعنی ایک گھیرا ان کے بالکل قریب ہوتا ہے، ایک گھیرا تھوڑا سا دور کر کے ہوتا ہے، پھر تھوڑا سا اور دور کر کے، پھر عمارتوں کے اوپر، پھر وہ جو روٹ لگا ہوا ہے اس روٹ کے اوپر بھی سیکیورٹی والے سادہ کپڑوں میں کھڑے ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے 7 لیئر سیکیورٹی دیکھنی ہو تو امریکن پریزیڈنٹ کی آپ دیکھ لیں، شمالی کوریا کے پریزیڈنٹ کی دیکھ لیں، MBS کی دیکھ لیں، محمد بن سلمان کی جو سعودیہ کا ولی عہد ہے، اس کی آپ سیکیورٹی دیکھ لیں، وہ 7 لیئر سیکیورٹی ہے، یعنی دنیا کی سب سے زیادہ مضبوط ترین سیکیورٹی یہ 3-4 شخصیات کی ہے۔ چائنا کا صدر ہے، رشیا کا صدر ہے، امریکہ کا صدر ہے، یا سعودیہ کا
क्राउन प्रिंस है, वली अहद है, या शुमाली कोरिया का सदर है। ये 5, 6, 7 लोग हैं दुनिया में जिनकी सबसे ज़्यादा सिक्योरिटी है, और वो सिक्योरिटी है 7 लेयर। यानी आज के दौर में जितनी टेक्नोलॉजी के ज़रिए हिफाजत मुमकिन है ह्यूमन रिसोर्सेज के अंदर रहते हुए, वो इन हजरात की हिफाजत की जा रही है। अब आपको ये सारा स्केच मिल गया कि सिक्योरिटी क्या है। ये सारा हिफाजत का निज़ाम जिस्म के लिए है कि बंदा बच जाए, बंदा बच जाए, बंदे को कोई नुकसान ना हो जाए, इसके माल को कोई नुकसान ना हो जाए। जूं जूं बंदा अहम होता गया, अहम तरीन होता गया, मालदार होता गया, या उसका मनसब बढ़ता गया, या उसकी दुश्मनी बढ़ती गई, तो फिर क्या है कि उसकी सिक्योरिटी भी बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, यहां तक कि मैंने मिसालें दी कि सिक्योरिटी 7 लेयर तक पहुंच गई। अब एक बंदे की हिफाजत के लिए 6-6, 7-7 हज़ार लोग तैनात किए जाते हैं। जब रूट लगता है तो इतनी खलकते खुदा एक बंदे की हिफाजत के लिए होती है, और लाखों नहीं करोड़ों रुपया एक रूट के ऊपर, एक सफर के ऊपर खर्च हो जाता है महज हिफाजत के ऊपर। जो पेट्रोलिंग होती है, फ्यूलिंग होती है, गाड़ियों का अखराजात होते हैं, स्टाफ के अखराजात होते हैं, उनकी तनख्वाहें होती हैं, वो अलग है। सिर्फ एक जब रूट लगता है, एक जगह से दूसरी जगह जब जाना है, उसके ऊपर ही करोड़ों रुपए खर्च हो जाते हैं। क्यों? बंदा बहुत मालदार है, बंदे का मनसब बड़ा अहम है, बंदा बहुत दुश्मनी दार है, तो इसकी हिफाजत जरूरी है। अल्लाह, ये सारी बातें जो मैंने तफसील के साथ समझाई हैं, इन सब को उठाकर इधर ले आओ, तो यही पूरा रूहानियत का निज़ाम है। आपको सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे कि हसार करना क्यों ज़रूरी है। आगे आपको ये भी समझ आ जाएगी कि हसार की कितनी इकसाम है। जिस तरह इधर देखें सिक्योरिटी सिंगल लेयर से 7 लेयर तक पहुंच गई, इसी तरह आपको ये बातें इधर सारी समझ आ जाएंगी। सिर्फ ज़रूरत किस बात की है कि हम थोड़ी सी तवज्जो करें, गौर व फिक्र करें, आपके ऊपर सारी कड़ियाँ खुलती जाएंगी कि जिस तरह जिस्म जो है अहम होता जाएगा, इसी तरह अगर रूह जो है वो कीमती होती जाएगी, ईमान यानी हमारा बढ़ता जाएगा, हमारी दुश्मनी बढ़ती जाएगी। जितने हम अल्लाह के यहाँ मकबूल होते जाएंगे, उतनी हमारी दुश्मनी हासदीन के साथ, शयातीन के साथ, अब वो शयातीन चाहे इंसानों में हो चाहे जिन्नात में हो, उनके साथ हमारी दुश्मनी बढ़ती जाएगी। और जितने हम खुदा नखास्ता दीन से दूर होते गए, दुश्मनी उतनी कम होती जाएगी। जब हमारे पास माल ही नहीं रहेगा, रूह ही हमारी कंगाल हो गई, फिर दुश्मनी क्या होनी है। मुझे अच्छी तरह याद है, एक जगह मैं बैठा हुआ था तो एक साहब ने एतराज़ किया कि हमारी काली कलोटी औरतें होती हैं, यानी ब्राउन औरतें होती हैं, इनके ऊपर जिन्नात भी आशिक हो जाते हैं, इन्हें नज़र भी लगती है, इनके ऊपर जादू टूना भी चलता है। चले मैं आपको कह देता हूं, मेरे FSC के इंग्लिश के टीचर थे, तो मुझे आज तक उनकी वो बात या अपने उस्ताद की वो जहालत भूली नहीं है, इंतहाई माजरत के साथ। यानी आज तक मुझे ये बात भूली नहीं है। अब उन्होंने एक पल के अंदर सारी क्लास को राम कर लिया कि हमारी औरतें काली कलोटी होती हैं, ब्राउन होती हैं, और इनके ऊपर जिन्नात भी आशिक हो जाते हैं, इनके ऊपर तवीज़ धागा भी चल जाता है, इनको वजीफे भी करने पड़ते हैं, इनको हिफाजत भी करनी पड़ती है। जबकि गोरी जो है उसके बदन के ऊपर लिबास नाम की चीज़ नहीं होती, वो सहल पे बीच पे जो है वो नहा रही होती हैं, लाइफ को एंजॉय कर रही होती हैं। गोरी चिट्टी होती हैं, हुसन की देवी होती हैं, ना उनको तवीज़ धागे की ज़रूरत पड़ती है और ना उनके ऊपर जिन्नात आशिक होते हैं। तो इसकी क्या वजह है कि कोई जिन्नात नहीं है, जिन्नात का कोई वजूद नहीं है। ये हमारी औरतों की जहालत है। हमारी औरतें जो हैं बस ये वहम करती हैं, उस वहम की वजह से ये बीमार हो जाती हैं और ये मलंगों के पास, पीरों के पास चली जाती हैं, आमलीन के पास चली जाती हैं, तवीज़ धागे करना शुरू कर देती हैं। जिन्नात नहीं है। अगर जिन्नात हों तो वो हमारी काली कलोटी औरतों के ऊपर आएंगे, वो गोरी औरतों के ऊपर फिदा हों जहां उन्हें कोई माल भी मिले और बदन से वो नफ़ा भी उठा सके। अब ये हमारे जो इंग्लिश के टीचर थे, उन्होंने जब ये मंतक पेश की तो क्लास में 40-50
کا جو اسٹرینتھ ہے وہ ساری کی ساری اسٹرینتھ یعنی سب لوگ جو ہے ہمارے ٹیچر کے ساتھ ہو گئے. ہم کل بھی استاد کے ساتھ نہیں تھے, ہم آج بھی استاد کے ساتھ نہیں. ہم آج بھی کہہ رہے ہیں کہ استاد غلطی پہ تھا, ہم نے اس وقت بھی کہا تھا استاد غلطی پہ ہے. آپ کا مضمون انگلش ہے تو خدا کا واسطہ ہے آپ انگلش پڑھاؤ تو السلام علیکم تو جاؤ. آپ کا مضمون آپ کے کھیل کا میدان روحانیت نہیں ہے. اب اللہ والو دیکھیں وہ پروفیسر لیول کے آدمی تھے, ٹھیک ہے, ایک تجربہ کار, ماشاءاللہ 8-10 انہوں نے کتابیں لکھی ہوئی ہیں, ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے, لیکن انہیں روحانیت کا رتی برابر بھی علم نہیں ہے. اب وہ ظاہری نگاہوں سے کیا دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف ہماری عورتیں ہیں, نہ تو ان کے پاس مال ہے, نہ ان کے پاس وہ والا حسن ہے جو گوری کے پاس ہے, نہ گوری کی طرح وہ مالدار ہیں, نہ ہماری عورتیں گوری کی طرح عیاش ہیں. تو اگر جنات ہوتے تو جنات ان کے اوپر اثر انداز ہوتے یا ان کو چمٹتے, ان کالی کلوٹی عورتوں کو آ کر کیوں تنگ کرتے ہیں. اب انہوں نے عقلی طور پہ یہ بات سمجھنے کی کوشش کی ہے. اب پہلی بات تو یہی غلط ہے جو ہمیں بتائی جاتی ہے یا دکھائی جاتی ہے کہ گورے بیمار نہیں ہوتے یا گوروں کے اوپر جنات اثر انداز نہیں ہوتے. آپ جا کر تو دیکھو, آپ جا کر تو دیکھو, کوئی امریکہ کا شہر مجھے بتا دو جس میں مینٹل ہاسپٹل نہ ہو, پاگل خانہ نہ ہو. تو یہ جو لوگ پاگل ہو رہے ہیں یہ کس وجہ سے ہو رہے ہیں؟ نیگیٹو انرجی کی وجہ سے. تو نیگیٹو انرجی کہاں سے آتی ہے؟ شیاطین سے آتی. اللہ جس طرح ہماری عورتیں یا ہمارے مرد حضرات جنات سے متاثر ہوتے ہیں, اسی طرح جنات ان کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں. صرف فرق کیا ہے, ہمیں جنات زیادہ نقصان اس لیے پہنچاتے ہیں ہمارے پاس ایمان ہے, ہمارے پاس ایمان ہے, ان کے پاس ایمان نہیں ہے. تو اللہ جس کے پاس مال ہوگا ڈاکو اس کے پیچھے ہوگا, یا جو خالی جیب جا رہا ہوگا ڈاکو اس کے پیچھے ہوگا. ان کی تو جیبیں خالی ہیں, ان کو تو شیاطین صرف وہ والے نقصان پہنچائیں گے جن کے ساتھ ان کا جھگڑا ہو جائے گا, ان کی وجہ سے شیاطین تنگ ہو رہے ہیں, یا خواتین ہیں ان کے بدن سے وہ لذت لینا چاہتے ہیں, وہ شیاطین ان کو چمٹیں گے. ایمان لوٹنا, غلط رستے پہ چلانا تو کوئی ان کو مسئلے نہیں, وہ تو ان کے پیر بھائی ہیں, ان کے رستے کے اوپر ہیں. ہمارے لیے شیاطین جو ہے وہ دن رات ایک تو محنت کرتے ہیں کہ ہمیں بدنی نقصان پہنچایا جائے, ٹھیک ہے. کیوں؟ جو شیاطین ہیں وہ ابلیس کی ذریت ہے, وہ حاسدین ہیں. اب ہمارا حسد یا ہماری ٹسل حضرت آدم علیہ السلام سے چلی آ رہی ہے. ایک تو ان کی بنیادی ضرورت ہے اپنا حسد نکالنا یا اپنی دشمنی نبھانا کہ ہمیں نقصان پہنچانا بحیثیت انسان. ایک تو وہ. دوسرا اللہ والو یہ ہے کہ ہم اتنے قیمتی ہیں, ہمارے پاس اتنا مال ہے ایمان کی صورت میں, تو شیاطین اس کوشش میں رہتی ہے کہ ہم ایسا کوئی عمل کریں کہ ان سے ایمان چھن جائے. تو جب ان کے پاس ایمان ہی نہیں ہے تو ڈاکہ کس نے ڈالنا ہے؟ تو اس لیے مسلمان جو ہے وہ زیادہ متاثر ہوتا ہے, اور مسلمان کیونکہ مالدار ہے, جس طرح میں نے بدنی مثالیں دی یا جسم کی مثالیں دی,